हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें फिर बढ़ा दी। पेट्रोल 13 रुपये 18 पैसे फी लीटर महंगा, डीजल की कीमत में 13 रुपये 80 पैसे फी लीटर इजाफा कर दिया गया। पेट्रोल की नई कीमत 310 रुपये 71 पैसे फी लीटर हो गई। हाई स्पीड डीजल की नई कीमत 323 रुपये 30 पैसे फी लीटर मुकर्रर। खिते में कशीदगी कम करने के लिए पाकिस्तान के राब्ते तेज। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान से टेलीफोनिक राबता। खिते में हालिया कशीदगी पर गहरी तशवीश का इज़हार। वज़ीर आज़म ने अमन व इस्तेहकाम की फौरी बहाली की ज़रूरत पर जोर दिया। ईरान समेत दीगर फरीकैन से तहम्मुल और बुर्दबारी का मुजाहिरा करने की अपील। कहा, ऐसे किसी भी इकदाम से गुरेज करें जो अमन के लिए हासिल कामयाबियों को नुकसान पहुँचा सकता हो। वज़ीर आज़म ने इस्लामाबाद मफाहमती याददाश्त के तहत बाहमी वादों की पासदारी पर भी जोर दिया। खित्ते में अमन के फ़रोग के लिए पाकिस्तान के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का इयादा। शहबाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान इलाकाई अमन और इस्तेहकाम बरकरार रखने के लिए हर मुमकिन ताउन जारी रखेगा। ईरानी सदर ने वज़ीर आज़म, नायब वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की शहीद सुप्रीम लीडर की नमाज जनाजा में शिरकत पर इज़हार तशक्कुर किया। खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तान की हिमायत और तामीरी किरदार को सराहा। वज़ीर आज़म का ईरानी सदर के बाद अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी से टेलीफोनिक राबता। हालिया हमलों के तनाजुर में कतरी अवाम के साथ पाकिस्तान की यकजहती और हिमायत का आया था। वज़ीर आज़म ने इस्लामाबाद MOU और तकनीकी मुज़ाकरात तक पहुँचने के लिए कतर की गैर मुतज़लज़ल हिमायत को सराहा। दोनों रहनुमाओं ने इत्तफ़ाक़ किया कि अमन के लिए सिफारती रवाबित और बामानी मुज़ाकरात का सिलसिला जारी रखा जाए। अमरीका ने ईरान पर वाज़ेह कर दिया है कि जंग बंदी खत्म हो चुकी है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्रुथ सोशल पर बयान में लिखा, ईरान ने मुज़ाकरात जारी रखने की दरख्वास्त की है। ईरान के साथ बातचीत के लिए तैयार हैं। न्यूयॉर्क पोस्ट से इंटरव्यू में सदर ट्रंप ने कहा कि मेरा नाम काफ़ी अरसे से ईरान की हिट लिस्ट में मौजूद है। अगर मुझे कत्ल कर दिया गया तो इससे मुताल्लिक मैंने हिदायत जारी की हैं। हिदायत दी हैं कि मेरा कत्ल हुआ तो ईरान पर गैर मामूली बमबारी की जाएगी। ईरान मेरे कत्ल की साजिश में कामयाब हुआ तो इसे होलनाक अंजाम भुगतना पड़ेगा। ईरान मफाहमत की याददाश्त से मुतसादिम इक़दाम कर रहा है। ईरान ने बहरी जहाज़ों को निशाना बनाने के लिए क्रूज मिसाइल ड्रोन तैनात किए। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में अमरीकी नुमाइंदे का खिताब। कहा, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ईरान के साथ अमन को तरजीह देते हैं। ईरान के लिए आज भी सिफारती दरवाजे खुले हैं। ईरानी रहनुमाओं के पास तारीखी मौका है, फैसला इनके हाथ में है। ईरान ने बहरी जहाज़ों पर हमला किया तो हम जवाब देंगे। मशरिक़ वुस्ता में जंग के भड़कते शोले बुझाने के लिए 40 ममालिक मुतहर्रिक। पाकिस्तान, कतर, तुर्किया, मिस्र और सऊदी अरब के अमरीकी हुक्काम से राबते। पाकिस्तान और कतर मुज़ाकरात दोबारा शुरू कराने की कोशिशों में मसरूफ़। 40 ममालिक की मफाहमती याददाश्त को मुकम्मल तौर पर नाकाम होने से बचाने की कोशिशें। राबतों का मकसद कशीदगी में कमी लाना और मुज़ाकरात की राह हमवार करना है। अमरीकी मीडिया के मुताबिक सदर ट्रंप खुद भी आबन हुर्मुज़ को दोबारा खुलवाने और मुकम्मल जंग से बचने के ख्वाह हैं। अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट एक्सियोस के मुताबिक अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात का नया दौर आइंदा हफ्ते स्विट्ज़रलैंड में मुतवक्के है। अमरीका और ईरान वाज़ेह हैं कि इस्लामाबाद MOU पर वापस आना चाहिए। इसराइली काबिज़ फोर्सेस ने फ़लस्तीन के मुफ्ती आज़म शेख मोहम्मद हुसैन को गिरफ्तार कर लिया। मस्जिद अक्सा के अहाते में नमाज जुमा का खुतबा देने के बाद मुफ्ती आज़म को हिरासत में ले लिया गया। पाक फौज, FC और बलोचिस्तान पुलिस का ऑपरेशन शाबान जारी। 5 जुलाई से अब तक 79 दहशतगर्द हलाक हो चुके। आज सुबह खुजदार जैदी के इलाके में दहशतगर्दों का पुलिस स्टेशन पर हमला पिसपा। फौज और FC के दस्तों ने बर्क रफ्तार कार्रवाई के जरिए 8 दहशतगर्दों के हलाक होने की इत्तलात। 5 से 6 मजीद दहशतगर्दों के हेलीकॉप्टर ऑपरेशन में मारे जाने की भी इत्तलात। ऑपरेशन शाबान में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 17 खारजी हलाक हो चुके। ऑपरेशन शाबान में हलाक होने वालों की तादाद मजमूई तौर पर 43 हो गई। ऑपरेशन शाबान के दौरान दुश्वार गुजार पहाड़ी इलाकों में फितना अल ख़ारिज के खिलाफ घेरा मजीद तंग। ज़मीनी और हवाई एक्शंस के जरिए फितना अल ख़ारिज के खिलाफ मुतादिद कार्रवाइयाँ जारी। 6 और 7 जुलाई में फितना अल ख़ारिज के 26 दहशतगर्द मारे गए।
وطن کے دفاع پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، ریاست دہشت گردی کے ناسور کو ہر قیمت پر شکست دے گی۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا بلوچستان میں فتنہ الخوارج کے خلاف آپریشن شعبان کی کامیابی پر پاک فوج، ایف سی اور بلوچستان پولیس کو خراج تحسین۔ کہا ہماری سیکیورٹی فورسز ہر خطے سے نمٹنے کی مکمل صلاحیت رکھتی ہے۔ پروکسی عناصر کو استعمال کرنے والے اپنے مذموم مقاصد میں کامیاب نہیں ہوں گے۔ وزیراعظم شہباز شریف کی سیکیورٹی فورسز کی جرات اور بہادری کی تعریف۔ کہا دشوار گزار پہاڑی علاقوں میں سیکیورٹی فورسز کا آپریشن قابل ستائش ہے۔ بلوچستان کے امن و امان کو سبوتاژ کرنے کی ہر سازش ناکام بنا دی جائے گی۔ نزلہ ٹاور کی مسماری کا سبب بننے والے سپریم کورٹ کے احکامات واپس۔ وفاقی آئینی عدالت کا غیر قانونی تعمیرات کیس میں بڑا فیصلہ۔ جسٹس عامر فاروق کے تحریر کردہ فیصلے میں کہا غیر قانونی تعمیرات کے خلاف کارروائی کا اختیار بنیادی طور پر صوبائی حکومت کا ہے، عدلیہ کا نہیں۔ عدالتی اپنے سامنے موجود تنازع تک محدود رہیں، غیر ضروری معاملات میں مداخلت نہ کریں۔ عدالت نے واضح کیا غیر قانونی تعمیرات کو جائز قرار نہیں دیا جا رہا، تاہم کسی بھی کارروائی کے لیے قانونی عمل اختیار کرنا ضروری ہے۔ منصفانہ قانونی کارروائی ہر مقدمے میں لازمی آئینی تقاضا ہے۔ کراچی میں غیر قانونی تعمیرات سے نمٹنے کے لیے مؤثر قانونی نظام اور متعلقہ ادارے پہلے سے موجود ہیں۔ سپریم کورٹ نے زیر سماعت مقدمے کے دائرہ کار سے آگے بڑھ کر وسیع نوعیت کے احکامات جاری کیے تھے۔ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی رپورٹس پر قانونی تقاضے پورے کیے بغیر مسماری کے احکامات نہیں دیے جا سکتے۔ وفاقی آئینی عدالت نے اصل مقدمہ غیر مؤثر قرار دے کر کیس کو نپٹا دیا۔ معاشی ترقی کے لیے آسان شرائط پر مالی سہولیات کی فراہمی ناگزیر۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت پاکستان میں ایکسیس ٹو فائنانس کے فروغ کے لیے اجلاس۔ وزیر اعظم کو اجلاس میں ایکسیس ٹو فائنانس پلان پر بریفنگ۔ ایس ایم ای سیکٹر ملک کی معیشت کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے۔ بینک ترجیحی بنیاد پر ایس ایم ای سیکٹر کے لیے قرض فراہمی میں اضافہ کریں۔ وزیر اعظم سے مسلم لیگ نون سے تعلق رکھنے والے گلگت بلتستان اسمبلی کے ممبران کی ملاقات۔ شہباز شریف نے کہا گلگت بلتستان کی تعمیر و ترقی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ گلگت بلتستان کے عوام نے ہمیشہ پاکستان سے اپنی محبت، وفاداری اور قومی یکجہتی کا عملی ثبوت دیا ہے۔ گلگت بلتستان کے قدرتی وسائل، سیاحتی مقامات اور معدنی ذخائر کو بروئے کار لا کر مقامی معیشت کو مزید مضبوط بنایا جائے گا۔ وزیر اعظم کی نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی زیر صدارت کمیٹی کی تشکیل کی ہدایت۔ لاہور ہائی کورٹ کا سی سی ڈی سے متعلق بڑا فیصلہ۔ شہری کو جیل کے باہر سے حراست میں لینے والے سی سی ڈی افسر پر مقدمہ درج کرنے کا حکم دے دیا۔ جسٹس امجد رفیق نے مقصودہ بی بی کی درخواست پر تحریری حکم جاری کیا۔ لکھا ویڈیو شواہد کے مطابق سی سی ڈی کی رپورٹ میں تضاد ہے۔ عدالت میں غلط رپورٹ جمع کروانا اور شہری کو غیر قانونی طور پر حراست میں رکھنا قابل درست اندیزی جرم ہے۔ عدالت نے تحریری حکم نے کہا ڈی پی او اکاڑہ متعلقہ افسر کے خلاف مقدمہ درج کر کے رپورٹ جمع کرائیں۔ افغان طالبان اور بھارت کا گٹھ جوڑ ایک بار پھر بے نقاب۔ افغان وزیر مولوی عطا اللہ عمری بھارت کے دورے پر پہنچ گئے۔ اپنے بھارتی آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے شرمناک بیان دیا۔ کہا ایسے لگتا ہے جیسے بھارت میرا اپنا ملک ہے، ہمارا ڈی این اے بھی ایک ہے۔ ماہرین کے مطابق افغان طالبان اور بھارت کی بڑھتی قربتیں اس بات کا ثبوت ہے افغان طالبان بھارت کے کٹھ پتلی بن چکے ہیں۔ K2 ایئر ویز کارگو طیارہ حادثہ، تباہ شدہ طیارے کے مزید پرزے اور ملبہ سمندر سے برآمد کر لیا گیا۔ ترجمان پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی کے مطابق گہرے سمندر میں سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن بدستور جاری ہے۔ برآمد شدہ ملبہ تکنیکی تجزیے کے لیے تحقیقاتی ٹیم کے حوالے کیا جائے گا۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش، ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے درجہ حرارت میں کمی۔ پی ڈی ایم پنجاب نے مزید بارشوں کی پیشگوئی کر دی۔ لاہور، راولپنڈی، اٹک، مری، چکوال، جہلم، میاوالی، سرگودا میں بادل برسیں گے۔ بہاول نگر، بہاولپور، رحیم یار خان، ملتان، خانیوال، بہاڑی، لودھرا میں بھی بارش ہوگی۔ تھل، چولستان اور جنوبی پنجاب میں گرمی کی شدت بڑھنے کا خدشہ۔
سندھ اور وفاق کا موسمیاتی خطرات سے نمٹنے کے لیے تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ وفاقی وزیر برائے موسمیاتی تبدیلی مصدق ملک اور چیئرمین NDM نے لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر ملکی وزیر اعلیٰ ہاؤس آمد۔ وزیر اعلیٰ ہاؤس سندھ میں مونسون، سیلاب اور موسمیاتی خطرات سے نمٹنے کی تیاریوں سے متعلق اعلیٰ سطح اجلاس۔ پاکستان کو گلیشیئر کے پگھلنے، فلیش فلڈ، ہیٹ ویوز اور خشک سالی جیسے خطرات درپیش 15 جولائی سے 30 اگست تک معمول سے زیادہ گرمی، ہبس اور فعال مونسون سیزن کا امکان۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی تمام محکموں کو مونسون سیزن کے دوران الرٹ رہنے کی ہدایت۔ حکومت کا فلمی منصوبوں کو وسیع پیمانے پر متعارف کرانے کا فیصلہ۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام نیمن کی زیر صدارت محکمہ اطلاعات کے فلم اوور سائٹ بورڈ کا اجلاس۔ فلمی منصوبوں کی تکمیل، نمائش، تقسیم اور تشہیری حکمت عملی سمیت دیگر اہم امور پر تفصیلی غور ہوا۔ شرجیل میمن نے کہا کہ معیاری فلمیں ملک اور صوبے کی ثقافت، تاریخ، سیاحت اور سماجی اقدار کو دنیا کے سامنے مؤثر انداز میں پیش کرنے کا بہترین ذریعہ ہیں۔ فلمی منصوبوں میں اعلیٰ معیار، جدید تقاضوں اور بین الاقوامی معیار کو مد نظر رکھا جا رہا ہے۔ OTT پلیٹ فارمز اور سوشل میڈیا کو مؤثر انداز میں استعمال کیا جائے۔ وینزویلا میں زلزلے سے ہلاک افراد کی تعداد 3889 ہو گئی، 16740 افراد زخمی ہوئے۔ زلزلہ متاثرہ علاقوں میں 70,907 افراد بے گھر ہو چکے، امدادی کارروائیاں جاری۔